साथियों और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए इसके पहले कि हम कोई कलाम करें, हम सब के आका मौला मदीने के ताजदार, तमाम अम्बिया के सरदार, दोनों आलम के मालिक व मुख्तार जनाब अहमद मुश्तबा महमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में दुरूदों का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व नबीना व हबीबना व शफ़ीना मौलाना मुहम्मद बारिक व सल्लिम सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह। सरताब कदम है तने सुल्तान ज़मन फूल। सरकार आला हज़रत इरशाद फरमाते, बड़े बड़े शायरों ने जो है तुकबंदियाँ की हैं, बड़े अशार कहे हैं जो है। आइए एक आशिक़ मुस्तफ़ा की तुकबंदी देखिएगा। शायरी किसको कहते हैं कि सरताब कदम है तने सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल दहन फूल ज़कन फूल बदन फूल। लब फूल दहन फूल ज़कन फूल बदन फूल। और वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन फूल। मांगे न कभी इत्र, मांगे न कभी इत्र। देखिए एक साहबिया जो थी ना, जब सरकार के जो है पर्दा फरमाने का वक्त करीब आया तो सरकार के चेहरे अक़दस से जो पसीना निकल रहा था, उस साहबिया ने जो है उसको एक शीशी में जमा कर लिया। किसको जमा किया? पसीने प्लस किसको जमा किया? पसीना जमा किया। पसीना शीशी में जमा किया। और जब किसी दुल्हन की शादी रहती थी ना, और कोई अच्छा किस्म का इतर लगाना होता, बहुत बढ़िया किस्म का इतर लगाना होता था, तो वो साहबिया जो है, वो बूढ़ी औरत जो है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने मुबारक को इतर की तरह इस्तेमाल किया करती। वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन फूल। और क्या बात है रज़ा उस चमनिस्तान करम की, क्या बात है रज़ा उस चमनिस्तान करम की। ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। रसूल और आल रसूल पर एक मरतबा और दरूद पाक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना जद्दिल हसन वल हुसैन व अला आले सय्यदना जद्दिल हसन वल हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलातो वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह। सहाबाए किराम की याद जो है मनाई जाए, ये एक जहन में ख़याल आया था जो है, इसलिए हम लोगों ने जो अल्हम्दुलिल्लाह नूरी अंजुमन की तरफ से जो है ये 17 तारीख को, हर महीने की 17 तारीख को हम शोहदाए बद्र जो 14 सहाबाए किराम रदी अल्लाह अन्हुम जो है शहीद हुए थे उस जंग के अंदर, जो इस्लाम और कुफ्र की पहली जंग में, तो उनकी यादगार करने के लिए और तमाम सहाबाए किराम की यादगार मनाने के लिए हम यहाँ जमा हुए हैं जो है। और सहाबाए किराम की जमात आप जानते हैं, बताने की ज़रूरत नहीं, वो मुक़द्दस जमात जिसके बारे में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अस्हाबिकन नुजुम फबिअय्यिहिम इक़्तदैतुम इहतदैतुम। मेरे सहाबा आसमान के चमकते हुए सितारे हैं, जिसने इनकी इक़्तिदा की वो हिदायत पा गया। वो सहाबाए किराम के मिंबर पे बैठ जाएं तो जंग का हाल बता दे। वो सहाबाए किराम, वो सहाबाए किराम जो दुर्रा मार दे तो ज़मीन का ज़लज़ला रुक जाए। वो सहाबाए किराम कि जो है अगर दरिया को ख़त लिखे तो दरिया का मिजाज बदल जाए। वो सहाबाए किराम कि जो अगर एक मुट्ठी जौ खर्च कर दें, एक मुट्ठी जौ, और कोई गैर साहबी सोने का पहाड़ खर्च कर दे तो उस एक मुट्ठी जौ के बराबर नहीं हो सकता। वो सहाबाए किराम की जमात। हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, कि मुत्तकियों के लिए हिदायत है। हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, कि जो मुत्तकियों के लिए हिदायत है। अब मुत्तकी कौन है? मुत्तकी वह जो अल्लाह से डरने वाला है और जो जिन बातों से शरीयत ने मना किया उनसे रुकता है, और जिन बातों को करने का हुक्म दिया है उसको करता है, ये मुत्तकी होता है। ये अल्लाह से डरने वाले लोग। इनकी 3 निशानियाँ बताई गई हैं। एक निशानी बताई गई है जो गैब की बातों पर यकीन रखते हैं, ईमान रखते हैं, नमाज़ें अदा करते हैं, अक़ीमुस्सलाह, है ना, वो मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, कि जो अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से राह खुदा में खर्च करते हैं। ये निशानियाँ बताई गई। देखिए गैब किसको कहते हैं? जो छुपी हुई चीज़ है, जो अल्लाह ने ऐसी कुछ चीज़ें बनाई जो छुपी हुई हैं, जो कल हो चुका है वो, या जो होने वाला है वो, सब छुपी हुई चीज़ें। ज़मीन के अंदर क्या है, ये हमसे छुपी हुई चीज़ें, तो इसके ऊपर ईमान रखते हैं। देखिए गैब की खबर पर ईमान रखते हैं। अल्लाह को सहाबाए किराम ने देखा था? नहीं देखा था। सहाबाए किराम ने अल्लाह को नहीं देखा था। जिब्रील अलैहिस्सलाम को देखा था? नहीं देखा था। कुरान आया उसको देखा था? नहीं।
بتایا کس نے کہ اللہ ایک ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی غیب کی وہ خبریں جس پر ایمان لانا متقیوں کے لیے ضروری ہے، جن کے لیے ہدایت ہے، تو غیب کی خبر دے کون رہا ہے؟ وہ غیب کی خبر جناب احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں. غیب کی خبر دے کون رہا ہے؟ یہیں سے اگر جو ہے ذرا سا آدمی اپنے عقیدے کو جو ہے سنبھال لے جائے کہ غیب کی خبر دے کون رہا ہے. غیب کی خبر تو آقا فرما رہے ہیں نا. اچھا دیکھیے، جب اعلان نبوت کیا رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کیا کہا؟ پہاڑی پہ چڑھ گئے. جب نبوت کا اعلان کیا 40 سال کی عمر شریف میں، پہاڑی پہ چڑھ گئے اور چڑھنے کے بعد کہا پہلے اپنی ذات منوائی، لوگوں میرے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ تو لوگوں نے کہا آپ صادق ہیں، آپ امین ہیں، آپ سچے ہیں، کبھی بت پرستی نہیں کی، کبھی یہ نہیں کی، سب ہر خفیہ گنا دی. تو کہا اچھا میری ذات مانتے ہو؟ کہا ہاں مانتے ہیں. کہا اب میری بات مانو. اب اگر میں یہ کہوں کہ میں یہ پہاڑی پر ہوں اور آپ کے لیے غیب ہے یہ بات، اور میں پہاڑی پہ سے دیکھ کے بتاؤں کہ اس طرف سے ڈاکو آ رہے ہیں اور تم پہ حملہ کرنا چاہتے ہیں، تو یہ تمہارے لیے غیب کی خبر ہے، تو کیا تم مان لو گے؟ تم مان لو گے؟ تو کفار مکہ نے کہا ہم مان لیں گے، اس لیے کہ آپ نے کبھی جھوٹ بولا ہی نہیں ہے. آپ کی ذات کو ہم نے تسلیم کیا تو آپ کی بات کو بھی تسلیم کریں گے. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم میری اس غیب کے اوپر جو ہے عقیدہ رکھتے ہو کہ میں کہوں ڈاکو آ رہے ہیں پہاڑی کے پیچھے سے، تم جو ہے ہوشیار ہو جاؤ. اگر اس بات پہ یقین رکھتے ہو تو میری اس بات پہ بھی یقین رکھو کہ بتوں کی پوجا چھوڑ دو، اللہ ایک ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں. تو غیب پہ ایمان لاؤ. تو معلوم یہ ہوا کہ غیب پہ ایمان لانے والے ہی متقی پرہیزگار ہیں. غیب پر ایمان لانے والی ہی صحابہ کی جماعت ہے جو غیب پر ایمان لائی. اور ایسا ویسا نہیں، میں آپ کو ایک واقعہ بتا کر کے اپنی بات کو جو ہے سمیٹنے کی کوشش کروں گا. دیکھیے ایک مرتبہ صحابہ کرام میں کیسا عقیدہ تھا، نبی کے غیب بتانے پر کیسا عقیدہ تھا، میں آپ کو بتا رہا ہوں. جو ہے یہ اسی آیت کے تحت جو ہے میں آپ کو کچھ باتیں کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ گھوڑے وغیرہ کا سودا کیا، گھوڑے کا کچھ سودا کیا اور طے ہو گیا معاملات اتنے میں. تو وہ شخص جو ہے اس سے کہا رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر چلو تم کو پیسے دے دیتا ہوں. وہ گھر پہ آیا تو شاید راستے میں کسی نے کچھ زیادہ قیمت لگا دی، کچھ ایسے معاملات ہو گئے. بہرحال جب آئے تو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اتنا پیسہ لے، تو اس نے کہا کہ نہیں اتنے میں سودا نہیں ہوا تھا بلکہ زیادہ میں سودا ہوا. وہ پلٹی کھا گیا. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں میں نبی صادق ہوں، میں جو کہتا ہوں سچ کہتا ہوں، اور میں نے یہ کہا کہ اتنے میں سودا ہوا تو اتنے میں ہوا. تو اس نے کہا نہیں اتنے میں سودا نہیں ہوا. تو شخص نے کہا کہ اچھا اگر آپ یہ کہتے ہو کہ اتنے میں ہی سودا ہوتا، اگر آپ سچے ہو اپنی بات میں تو آپ دلیل پیش کیجئے، کم سے کم 2 گواہ لائیے جو یہ گواہی دے سکے کہ آپ نے اتنے میں سودا کیا تھا. چالاکی دیکھیے اس کی جو ہے، جانتا تھا وہاں کوئی موجود تو تھا نہیں. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کوئی تو وہاں موجود تھا نہیں، تو سودا میری بات مان لو، سودا نہ کرنا نہ کرو، لیکن مجھے جھوٹا نہ کہو، اس لیے کہ میں معاذ اللہ میں اللہ کا نبی ہوں، سچا نبی ہوں. تو یہ بحث چل ہی رہی تھی. اب صحابہ کرام کا عقیدہ دیکھیے گا آپ. سیدنا سرکار حضرت خزیمہ رضی اللہ عنہ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ سچے ہیں، سودا اتنے میں ہی ہوا تھا. کہہ دے سبحان اللہ. میں گواہی دیتا ہوں کہ سودا اتنے میں ہوا تو آپ سچے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. چلیے بات آئی گئی، ختم ہو گئی. اب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اے خزیمہ تم تو وہاں تھے نہیں، تم تو وہاں موجود تھے نہیں، پھر تم نے کیسے گواہی دی کہ سودا اتنے میں ہی ہوا تھا؟ اب قربان جائیے، میرے ماں باپ قربان حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جوتیوں کے اوپر فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ ہم نے اللہ کو دیکھا توڑی ہے، آپ کے کہنے سے ہم نے تصدیق کی کہ اللہ ایک ہے، ہم نے دیکھا نہیں اللہ کو. تو ہم آپ کو اتنا سچا جانتے ہیں کہ جب آپ دیکھے بغیر اللہ کو ایک جان لیا تو یا رسول اللہ میں نے آپ کے سچ ہونے کی گواہی دی تھی، میں نے آپ کے سچے ہونے کی گواہی دی تھی کہ یا رسول اللہ آپ سچے ہیں، سودا اتنے میں ہی ہوا ہے. جبکہ دیکھیے حقیقتاً وہاں موجود نہیں تھے، لیکن عقیدہ صحابہ کرام کا کتنا مضبوط ہے کہ نبی جو غیب کی خبریں بتا رہے ہیں، جو بتا رہے ہیں کہ اللہ ایک ہے، جس کو جو ہے اللہ کو ماتھے کی آنکھوں سے کس نے دیکھا بتائیے؟ کسی نبی نے بھی نہیں دیکھا ماتھے کی آنکھوں سے، سوائے جناب احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے، کہ اعلیٰ حضرت سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. کوئی بھی ہم سے جیتا نہیں ہے.